बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद शकील अख्तर, रूहानी मुआलिज अल इलाज बिल मुराक़बा क्लिनिक पेशावर आपसे मुखातिब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुराक़बे के ज़रिए हर तरह की जिस्मानी और रूहानी बीमारियों का इलाज करते हैं और अरसे दराज से करते चले आ रहे हैं। अल्लाह करीम ने इस तरीक़े इलाज से बहुत सारे लोगों को सेहत कामिला अता फरमाई है। इसके अलावा जो दीगर मसाइल हैं, परेशानियां हैं, मसाइब हैं जिनमें अमूमन लोग मुब्तला होते हैं और हमारे साथ इस हवाले से रब्ता करते हैं, तो मुराक़बे के ज़रिए से हम उनके लिए जो खिदमात सरअंजाम देते हैं, तो बहुत सारे लोगों के मामलात इस तरीक़े अमलियात से जो है तो हल हुए हैं। अगर आपको भी कोई मसला दरपेश है, कोई परेशानी है, किसी भी किस्म का कोई मामला आपका उलझा हुआ है या घर के अंदर बीमारी है, रूहानी है या जिस्मानी है, तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं और पूरे एतमाद के साथ कर सकते हैं। इंशाअल्लाह हमारे यहाँ से पूरी ईमानदारी के साथ आपको सही बात बताई जाएगी और अगर आपका मसला हल तलब हुआ या आपकी बीमारी काबिल इलाज हुई तो आपकी सही रहनुमाई की जाएगी। इसी तरह जिन्नात और आसेब से मुतासरा जो मामलात हैं, चाहे इंसान है, चाहे कोई कारोबार है, चाहे कोई फैक्ट्री या गोदाम है, जिनके साथ मामला इन जिन्नात या आसेब का हो या जादू का हो, तो इस सिलसिले में भी आप जो है तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। हमारी आज की इस वीडियो में आपको जो अमल बताया जा रहा है, इसका ताल्लुक मुआशरे में लोगों के ऊपर शख्सियत का मुमताज़ होना, काबिल इज़्ज़त और काबिल एहतराम होना और दूसरों के ऊपर रौब और दबदबा जो है तो कायम होना, इससे मुताल्लिक है। ये एक बहुत ही आसान सा अमल है। हमें मुआशरे में इस बात की ज़रूरत रहती है कि जब हम किसी मजलिस के अंदर जाते हैं या किसी दफ्तर में जाते हैं या किसी भी सोसाइटी के किसी भी शोबे के अंदर हम जाते हैं, तो हमें इस बात की ज़रूरत महसूस होती है कि वहाँ हमारी शख्सियत असर अंगेज़ हो। तो इसके लिए तो कुछ चीज़ें तबई हैं, यानी आपका लिबास ऐसा होना चाहिए जो दूसरे के ऊपर रौब कायम करे, आपकी शख्सियत निखरी हुई होनी चाहिए, खिला हुआ चेहरा आपका होना चाहिए, साफ सुथरा जिस्म होना चाहिए, साफ सुथरा लिबास होना चाहिए, अच्छी खुशबू का इस्तेमाल होना चाहिए। अमूमन लोग ऐसी खुशबू इस्तेमाल करते हैं कि जिससे दूसरों को तकलीफ होती है। खुशबू के मामले में कभी भी कंप्रोमाइज़ मत कीजिए। महंगी से महंगी खुशबू खरीदें, चाहे कोई भी खुशबू आप रखें, महंगी से महंगी लें लेकिन अच्छी खुशबू लें, जिससे आपकी शख्सियत का असर दीगर लोगों के ऊपर पड़ता है। जब आप किसी जगह पर जाते हैं और वहाँ आप दाखिल होते हैं, तो सबसे पहले जो चीज़ लोगों को अट्रैक्ट करती है वो आपके जिस्म की खुशबू है, उसके बाद आपका लिबास है और उसके बाद जो है तो आपकी शख्सियत का नंबर आता है। यानी आपकी गुफ्तार ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर सलीका हो, अदब हो, एहतराम हो, आप जनाब आपका तखातुब हो और बेहतरीन अंदाज़ बयां आपका हो, आपके चलने का अंदाज, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। तो ये सब आपकी शख्सियत का हिस्सा है, तो ये आपकी शख्सियत का हिस्सा होना भी चाहिए। तो हम जो अमल आपको बताने जा रहे हैं ये रूहानी अमल है, लेकिन इसके साथ आपने तबई तौर पर भी अपने आप को ऐसा बनाना है
کہ آپ کی شخصیت دوسروں کے اوپر اثر انداز ہو۔ یہ جو ہم آپ کو عمل بتانے جا رہے ہیں بہت ہی آسان ہے، اور یہ روزمرہ کی بنیاد کے اوپر آپ نے کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ تا دم مرگ یہ آپ کا حصہ رہے آپ کے معمولات کا، کیونکہ اللہ کا ذکر ہے، اور اس کو اللہ کے ذکر کی نیت ہی سے کریں، انشاءاللہ اس کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور جب آپ اللہ کے ذکر کی نیت سے کریں گے تو چونکہ یہ قرآن کی ایک آیت بھی ہے، لہٰذا آپ کو آیت قرآن کا ثواب بھی ملے گا، اللہ کے ذکر کا ثواب بھی آپ کو ملے گا، اور اس کے ساتھ جو ہے تو آپ کی شخصیت کا اثر بھی دوسروں کے اوپر بہت زیادہ پڑے گا۔ الحمدللہ یہ ذاتی تجربات میں بھی ہے، اور جن لوگوں کو دیا ہے ان ہدایات کے ساتھ جو اس وقت آپ کو دی ہیں، تو اور جنہوں نے اس پر عمل کیا ہے تو ان کا فائدہ بھی میں نے ذاتی طور پر اپنی زندگی میں دیکھا ہے۔ عمل بہت ہی آسان ہے جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آیت مبارکہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس آیت مبارکہ کو آپ نے روزانہ 1111 مرتبہ اپنے معمولات کا حصہ بنانا ہے، 1111 مرتبہ، اور 1111 مرتبہ اس پہ زیادہ وقت نہیں لگتا۔ اگر آپ اس کو مناسب رفتار کے ساتھ پڑھیں تو انشاءاللہ یہ بہت کم وقت اس کا لگتا ہے، اور 1111 مرتبہ یہ آیت مبارکہ پڑھ کر آپ اپنے ان ہاتھوں پر اس کو دم کریں اور تھوڑا سا تھتکار دیں، اس طرح سے یہ اپنے چہرے کے اوپر پھیریں، یہ ہاتھ یہ اپنے جو ہے تو قلب کے اوپر، دل کے اوپر پھیریں، اپنے پورے سینے کے اوپر پھیریں، اور پھر سر کے اوپر پھیر کر اپنے پورے جسم پر جہاں جہاں تک آپ کا ہاتھ جا سکتا ہے اس کو آپ پھیر دیں۔ اگر پاس آپ نے پانی رکھا ہو، پہلے بھی ایک ویڈیو میں یہ گزارش کر چکا ہوں کہ دم کیا ہوا پانی ضرور استعمال کریں، دم کیا ہوا پانی ضرور استعمال کریں، چاہے آپ اس پر 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی کیوں نہ پڑھیں، تو آپ دم کیا ہوا پانی ضرور استعمال کیا کریں۔ تو پانی ساتھ رکھیں، اس پر دم کریں اور اس کو پی لیں۔ اور اگر مستقل ایک بوتل آپ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، مثلا یہ پانی کی بوتل ہے، یہ تو چھوٹی ہے، اس میں بڑی بھی ہوتی ہے، تو یہ اگر پانی کی بوتل آپ مستقل طور پر اپنے لیے رکھ لیتے ہیں اور اس کو آپ دم کرتے ہیں، اور نہ صرف یہ وظیفہ جو میں اس وقت آپ کو بتا رہا ہوں یہ، بلکہ اس کے علاوہ دیگر معمولات جو آپ کے دن بھر کے ہیں اس کو آپ اس پانی پر دم کریں، اور پھر خود بھی پئیں، گھر والوں کو بھی پلائیں۔ اور دم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا ڈھکن کھول کر تھوڑا سا اس میں تھتکار دیا کریں تاکہ وہ مکمل اثر اس کے اندر آ جائے۔ اور ایک اور اہم ترین بات کہ جو پانی آپ بوتل کے اندر رکھیں وہ یہاں یہ جو آدھا حصہ ہوتا ہے بوتل کا، اس تک آپ استعمال کیا کریں، یہ اوپر کا جو حصہ ہے یہ پانی آپ استعمال کیا کریں، یہ نیچے والا پانی ہر وقت اس بوتل کے اندر رہے۔ تھوڑا سا آب زمزم بھی اس میں ملا دیں تو نور و نلا نور ہے، تو پانی پر بھی اس عمل کو دم کر دیا کریں اور یہ پانی آپ استعمال کیا کریں۔ یہ جو فضیلت اس کی میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے کہ یہ آپ کی شخصیت کے اندر روب اور دبدبہ پیدا کرے گی، اور دوسرے کے اوپر آپ کی شخصیت اثر انداز ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے جسم کی اندرونی بیماریوں پر بھی انشاءاللہ قابو پائے گے۔ تو آپ دم کیا ہوا پانی جو ہے تو وہ روزمرہ کی بنیاد پر خود بھی استعمال کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی جو ہے تو استعمال کروائیں۔ یہ عمل ہے، بہت آسان ہے، اس کو اختیار کریں، انشاءاللہ اس کا آپ کو فائدہ ہوگا۔ آخر میں یہ فقیر آپ سے درخواست کرتا ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب کو بھی اس کی دعوت دیں، اس سے ہم خیر کی بات کرتے ہیں۔ انشاءاللہ رحمان یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے گی۔ اور اس کے علاوہ یہ درخواست بھی کرتا ہوں کہ اپنے قریب میں، دوست احباب میں، رشتہ داروں میں، اہل علاقہ میں اس بات کی ضرور خبر رکھیں کہ کوئی دکھی تو نہیں ہے، کوئی تکلیف میں تو نہیں ہے، کوئی پریشان تو نہیں ہے، اور اگر آپ کو کوئی ایسا نظر آتا ہے اور اللہ نے آپ کو توفیق دی ہوئی ہے اور آپ صاحب استطاعت ہیں تو اس کی مدد آپ ضرور کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم۔